رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیواروں اخلاص للہیت کے ساتھ بغیر دفتر کے بغیر آفس کے بغیر چندے کے جو اسلام غریب نواز نے پھیلایا ہے آج ہزاروں تنظیمیں مل کر وہ کام نہیں کر سکتی وجہ کیا تھی وجہ سب سے بڑی یہ تھی من کان للہ کان اللہ له جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے ان کا جینا بھی اللہ کے لیے تھا ان کا بیٹھنا بھی اللہ کے لیے تھا ان کا سونا بھی اللہ کے لیے تھا ان کی زندگی کا لمحہ لمحہ اللہ عزوجل جنت کی رضا کے لیے تھا انہیں فکر نہیں تھی کہ دنیا کیا کہہ رہی ہے اللہ اکبر انہیں فکر نہیں تھی کہ دنیا کیا سوچ رہی ہے وہ تو ایک ہی چیز سوچتے تھے اور وہ صرف اتنا مولا ناراض تو نہیں ہے رب قدیر کی ناراضگی تو نہیں ہے اگر وہ راضی ہو گیا تو ساری کائنات ناراض ہو جائے ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے SDI चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि आपको सबसे पहले हमारे नए वीडियोस और लाइव इज्तिमा के लिंक मिले।